अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू बदलती राय। मैं हूं मोना आलम। तमाम देखने वालों को बहुत वार्म वेलकम। नाजरीन, एक दफा फिर शुरू करने से पहले कोविड के एसओपीज और कोरोना वायरस की दूसरी लहर पर जितना हो सके हम अपनी तरफ से जो प्रिकॉशंस या एहतियात बरतें वो यकीनन हमें हर तरह से बरतनी चाहिए। तो ऑलवेज नाजरीन अपने मास्क का एहतमाम करें। अपने मास्क आप कभी भी पब्लिक प्लेसेस में हों तो इस चीज को बहुत मद्देनजर रखें कि आपके लिए और आपके गिरदोनवा में दीगर लोगों की जान की हिफाजत के लिए ये मास्क लाजिम व मलजूम है। तो लिहाजा ऑलवेज कैरी अ मास्क, ऑलवेज वेयर अ मास्क। खास तौर पर पब्लिक प्लेसेस में इस चीज का खास ख्याल रखें। समाजी फासले को यकीनी बनाएं अपने तौर पर, क्योंकि दूसरी जो वेव है नाजरीन उससे सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं है बल्कि दुनिया भर में उसी तरह से ये पूरी दुनिया को अपने लपेटे में लिए हुए है एज वी स्पीक। और अगर हम मुकम्मल लॉकडाउन नहीं करना चाहते हैं, अपने मईशत को और मुआशी तमाम जो हमारे सरगर्मियां हैं उनको मुतासर नहीं करना चाहते हैं, अपने जनरल वॉक्स ऑफ लाइफ को भी मुतासर नहीं करना चाहते हैं, तो सिर्फ उसका ये तरीका है कि हम अपने तमाम चीजों को उसी तरह से रखें, लेकिन एसओपीज का बहुत सख्ती से हम जो है वो एक उसको ऑब्जर्व करें। नाजरीन, आज हमने जैसे देखा कि वफाकी काबीना का जो इजलास था वो हस्बे मामूल आज ट्यूसडे के रोज चेयर हुआ और वजीर आजम इमरान खान ने उसकी बाकायदा सदारत की। ऑब्वियसली कोरोना वायरस क्योंकि दूसरी लहर के बारे में हम बात कर रहे हैं, हम इंश्योर करते हैं कि हम प्रोग्राम के आगाज में हमेशा इसके हवाले से ही बात का आगाज करें और इसके हवाले से एक यादहानी तमाम नाजरीन की करते चलें। तो आज भी काबीना के इजलास में सरे फहरिस्त यही बात रही कि किस तरह से कोविड के हवाले से जो इकदामात हैं वो क्या क्या अब आगे क्या लाएअमल इसका हो, और इसमें नेशनल जो कोऑर्डिनेशन कमेटी है उसका भी इजलास आज बुलाया था वजीर आजम इमरान खान ने, ताकि इन तमाम उमूर पे बेहतर कोऑर्डिनेशन भी हो सके, बेहतर राब्ते हो सकें और इम्प्लीमेंटेशन हो सके। ऐसे में नाजरीन क्या सख्ती किस लेवल तक बरतनी है, और सख्ती बरतने के साथ साथ जो सजाएं हैं या फिर कानून की खिलाफ वर्जी है अगर की जाए एसओपीज की वायलेशन के एतबार से, अगर ये चीज हमें नजर आती है तो उसकी क्या सजा हो। पहले इस पर एक सवाल मुलाहिजा कर लें, फिर मजीद इस पर बात करते हैं। जी नाजरीन, अगर एसओपीज की खिलाफ वर्जी हो और कोरोना इकदामात की खिलाफ वर्जी नजर आए तो हुकूमत की तरफ से क्या कानूनी कार्रवाई अमल में आनी चाहिए या नहीं आनी चाहिए। एक तो ये की सवाल हम लोग वैसे भी टेबल करेंगे, लेकिन इसके अलावा सियासी एतबार से बहुत जरूरी फैसला जो आज हमने काबीना के इजलास में देखा, बल्कि खासतौर पर पंजाब की काबीना ने इसको यकीनी बनाया कि पेरोल पे जो रिहाई है वो की जाए जनाब हमजा शहबाज और अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की, ताकि वो बेगम शमीम की जो आखिरी रसूम हैं और उनको अल्लाह जन्नत नसीब फरमाए और उनके तमाम जो अजीज व अकारिब हैं उनको सब्र व तहम्मुल अल्लाह अता फरमाए कि उनके इंतकाल पर वो इस सदमे को बर्दाश्त कर पाएं। नवाज शरीफ साहब तो खैर नाजरीन मौजूद नहीं है, लंदन में है एज वी स्पीक, लेकिन हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ ये तमाम जो उनके आखिरी रिचुअल्स हैं उनमें मौजूद रहें। तो इसलिए ये जो पेरोल पे रिहाई है आज हमने देखी, ये एक बहुत अच्छा डिसीजन है और सेन डिसीजन है जो हमें नजर आया। बाकायदा इस पे ताजियत का भी इजहार वजीर आजम इमरान खान और तमाम हर किसी ने किया है, क्योंकि ये कुछ ऐसे मामलात हैं जो कि सियासत से बालातर हैं और होने भी चाहिए। तो नाजरीन, एक तो इस हवाले से भी बात जाहिर है हम लोग करेंगे, और कोरोना वायरस के एसओपीज उनको इंश्योर कराने के लिए क्या कुछ किया जा रहा है, कोऑर्डिनेशन हमारी कितनी है कितनी नहीं है, इसके ऊपर भी थोड़ा जायजा लेने की कोशिश करेंगे पहले सेगमेंट में। और ये भी बात करेंगे कि महंगाई के हवाले से भी आज के काबीना इजलास में काफी एक दफा फिर से बहस हुई है, काफी इसके ऊपर सोच विचार किया गया है। अल्टीमेटली हमने अपने इन्फ्लेशन के नंबर्स नीचे लाने हैं और एशियाई खुर्दोनोश को एक आम इंसान की कुव्वत खरीद में ये चीजें हों, ये चीज हमने इंश्योर करनी है हुकूमती लेवल पे। लेकिन कहां पर ग्लिच आ रही है, एडमिनिस्ट्रेटिवली कहां ग्लिच मौजूद है, क्या इसके लिए करना होगा, सियासी तौर पर भी इन एतबार से जो अब नैरेटिव्स हैं अपनी जगह मौजूद हैं, तमाम के ऊपर आज हम कलेक्टिवली रोशनी डालेंगे। मेरे साथ आज की नशिस्त में नाजरीन बड़ा पर्टिनेंट गेस्ट पैनल तशरीफ फरमाए। मैं बाकायदा तारुफ करा दूं, बैरिस्टर अली जफर साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर लीडर फ्रॉम द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, गवर्नमेंट की हमारे साथ नुमाइंदगी कर रहे हैं तमाम मामलात पे वाया स्काइप हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया
बैरिस्टर साहब फॉर योर प्रेजेंस। साबिर बलोच साहब नाज़रीन हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर लीडर और साबिक डिप्टी चेयरमैन सेनेट, हमें अपोजिशन और अपनी जमात का मौक़िफ़ इन तमाम अमूर पे बताएंगे। थैंक्स अ लॉट साबिर साहब। तारिक मतीन साहब नाज़रीन हमें ज्वाइन कर रहे हैं लाहौर स्टूडियो से, सीनियर तज्ज़ियाकार सहाफ़ी, और अपना जो तज्जिया तबसरा है इन अमूर पर पेश करेंगे हमारे साथ। बहुत शुक्रिया तारिक साहब आपका भी। और डॉक्टर निसार चीमा नाज़रीन हमें ज्वाइन कर रहे हैं, मेंबर कौमी असेंबली फ्रॉम द PMLN, फॉर्मर DG हेल्थ पंजाब, और इन तमाम अमूर पे अपनी जमात का और अपोजिशन का पर्सपेक्टिव ऑन बोर्ड रखेंगे। बहुत शुक्रिया आपका भी निसार साहब। मैं आप ही से अगर आगाज कर लूँ, डॉक्टर निसार आप फरमाइएगा, सबसे पहले तो इस फैसले के ऊपर थोड़ी रोशनी डालें हम तमाम के लिए कि पेरोल पे जो रिहाई है उसको यकीनी अब बनाया गया है। आपकी जमात से ये बात पहले भी की जा रही थी, अब हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ साहब ताकि बेगम शमीम की जो आखिरी रसूम है और उनके रिचुअल्स हैं उनमें वो अपनी प्रेजेंस को इंश्योर कर पाएं। 5 रोज की उनको पेरोल पे उनकी रिहाई को यकीनी बनाया गया है। बताइएगा, एक तो इसके ऊपर भी बात कर लें, यकीनन ये एक अच्छा जेस्चर है जो हमें नजर आया है, लेकिन क्या आप उसको उसी स्पिरिट में अप्रिशिएट करेंगे? क्योंकि मरियम नवाज साहिबा की वो जो शिकायत थी कि उनको बताया जाता कि उनकी दादी का इंतकाल हुआ है, वो काफी लोगों ने उसके ऊपर कहा कि ये तो जो फैमिली होती है, ये अजीजो अकारिब जो डायरेक्ट रिलेटिव्स होते हैं, उनको दरअसल पता चलती है ये बात, ये खबर सबसे पहले, और फिर वो जाहिर है वो आगे इसको पास ऑन करते हैं दीगर तक। देखिए मोना, गर्ज ये है कि पेरोल पे रिहाई जो है ये हमारी ये एक कानूनी रिक्वायरमेंट भी है, एक हमारी रवायात का हिस्सा भी है, और ये अच्छा एक फैसला है। लेकिन काश के कोई ये रवायती तंग नजरी से हट के हुकूमत फरासदिली का मुजाहरा करती और 2 हफ्ते का, जिस तरह हमने हुकूमत से मुतालबा किया था कि देखें मियां शहबाज शरीफ जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर हैं, और ये बहुत बड़ी एक सबसे बड़ी पार्टी है, पूरे मुल्क से लोगों ने आना है ताज़ियत के लिए, तो आप मेहरबानी करके हमें 2 हफ्ते दें। लेकिन ये है कि ये उनसे फरासदिली की तवक्को तो बात ऐसी है ना कि हमको उनसे वफा की है उम्मीद, जो नहीं जानते वफा क्या है। लेकिन इसके बावजूद ये है कि चले, ये है कि इनसे चूंकि उससे फरासदिली की तवक्को नहीं है, इसलिए ये कि नहीं हो सकता था, हम ये इसको भी गनीमत समझते हैं। ये तो ये देखें ना, जिस तरह के संग दिल लोग हैं, अगर ये इनकार कर देते तो हम क्या कर सकते थे। लेकिन ये है कि चले, ये भी ये गनीमत है, मैं समझता हूँ। इस देश की हुकूमत जो है एक तंग नजर हुकूमत, उससे ये भी गनीमत है, मैं समझता हूँ। अच्छा, ये भी फरमा दें इसी कंटिन्यूटी में कि डॉक्टर निसार के अब ये जो जाहिर है आप बतौर डॉक्टर इन चीजों को बेहतर समझते हैं कि कोरोना वायरस की दूसरी लहर, पहली लहर के दौरान बहुत उस वक्त आप लोगों ने कहा कि जी हुकूमत सही इकदाम नहीं कर रही। अब बताइएगा, नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी का इजलास भी बुलाया गया है, बेहतर कोऑर्डिनेशन की कोशिश हर तरफ से की जा रही है। आप कैसा देखते हैं ओवरऑल सेकेंड वेव से अब निमटने के लिए? आप क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी बतौर अपोजिशन अदा कर रहे हैं, और हुकूमत को आप इसमें क्या समझते हैं कि कहां पर उनको कोर्स करेक्शन की जरूरत है या क्या उनको आगे करना चाहिए? मोना, जिस तरह आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया, आपने सही कहा कि पूरी दुनिया में ये सेकंड वेव जो है कोरोना की, कोविड-19 की, इसने लपेट में लिया पूरी दुनिया को, और ये बड़ी तशवीशनाक है। और ये बात लोग जो कह रहे हैं, हमारे जो साइंसदान बात जो कह रहे हैं, और मुख्तलिफ लेबॉर्ट्रीज में जो रिसर्च हो रही है, बात जो लेबॉर्ट्रीज के जो रिजल्ट आए हैं रिसर्च के, वो कह रहे हैं कि जेनेटिक म्यूटेशन इस तरह की हुई है कि अब जो स्टेन है वो ज्यादा लीथल हो गया है ये कोविड-19 का। अब ये है कि ये सेकंड वेव जो है, अदरवाइज ये बड़ी अलार्मिंग है, हम सबके लिए बड़ी तशवीशनाक है। और इस हवाले से मैं समझता हूँ कि हुकूमत की बुनियादी जिम्मेदारी है, हम भी ताउन करेंगे बिल्कुल। हुकूमत की बुनियादी तौर पर जिम्मेदारी है कि कौम को सेंसिटाइज करे, कौम को एजुकेट करे, SOPs के हवाले से ये सबको जिम्मेदारियां अदा करनी चाहिए, और इन SOPs के अमल दरामद को भी ज़ाहिर है हुकूमत ने यकीनी बनाना है। बात ये है कि हम पहले दिन से ये कह रहे हैं, कश्मीर का मसला हो या कोरोना का मसला हो या कोई इस तरह का नेशनल इशू हो, हमने आगे बढ़ के ताउन की पेशकश की है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मौजूदा हुकूमत जो है वो अपोजिशन के साथ, अपोजिशन को इतमाद में लेना, पता नहीं वो गुनाह कबीरा क्यों समझते हैं। जब भी ये है कि हमने कहा कि आए, ये है कि हम आपसे ताउन के लिए तैयार हैं, तो उन्होंने ये इंप्रेशन को हमको ये दिया कि ये तो ये है कि ये तो एनओ मांग रहे हैं, ये है कि ये अपने केसेस की बात करना चाहते हैं। देखें, ना NRO की कोई बात है, ना कोई केसेस की बात है। हमने हर जगह हर मामले में दस्ते ताउन बढ़ाने की कोशिश की,
لیکن یہ ہے کہ انہوں نے یہ کہ بالکل یہ کہ آج تک اپوزیشن کو اعتماد میں لینا مناسب نہیں سمجھا, ضروری نہیں سمجھا. بات یہ ہے کہ میں دیکھیں نا, میں خود نیشنل اسمبلی کا ممبر ہوں اور یہ میری بیک گراؤنڈ ہے, یہ میں تو خود یہ منسٹر صاحب سے بھی کہہ چکا ہوں کہ جی ہم بالکل حاضر ہیں, آپ بتائیے. آئیے کووڈ-19 کے معاملے میں ایک نیشنل ایشو ہے, تو پولیٹیکل ایشو نہیں ہے. آپ اگر کیٹیگوریکلی ذرا بتا پائیں ڈاکٹر صاحب کہ آپ کی کیا توقع ہے بطور اپوزیشن حکومت سے, کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم حاضر ہیں, تو آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ کیا وہ آپ کو بلائیں, کوئی اجلاس کریں یا پارلیمنٹ میں اجلاس ہو, ایگزیکٹلی کیا آپ چاہتے ہیں؟ دیکھیے ان کا فرض تھا کہ تمام اپوزیشن کی جو جماعتیں ہیں نیشنل اسمبلی کی جن کی نمائندگی ہے, ان کے قائدین کو, پارلیمانی لیڈروں کو بلاتے اور جو ریلیونٹ لوگ ہیں اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو بلاتے, اور مختلف جو جماعتیں ہیں ان میں یہ کہ کئی میڈیکل بیک گراؤنڈ کے لوگ ہیں, مختلف پولیٹیکل پارٹیز میں ایسے لوگ ہیں, ایم ایل ایز ہیں, سینیٹرز ہیں, ان کو بلاتے اور یہ کنسنسس ڈیولپ ہوتا کہ ہم نے اس ایک وبا سے کیسے نمٹنا ہے. لیکن بدقسمتی سے وہ نہ ویژن ہے نہ اہلیت ہے, بدقسمتی یہ ہے, اور نہ یہ ہے کہ وہ اعتماد میں لینا مناسب سمجھتے ہیں. صحیح. بیرسٹر صاحب ابھی آپ نے سنا ڈاکٹر نثار کا یہ کہنا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں امید نہیں تھی وفاقی حکومت سے, لیکن چلیں اچھی بات ہے کہ آپ نے پیرول پہ رہائی انشور کی ہے حمزہ شہباز اور شہباز شریف کی. ایک تو یہ فرمائیے گا کہ یہ واقعی اس کو ایک آپ یونیلیٹرل آئے سے ہم تمام دیکھ رہے ہیں حکومت کی طرف سے کہ یہ ایک ہیومینیٹیرین گراؤنڈز پر یہ ایک انسانی جذبے کا تقاضا ہے کہ اس وقت ہم سیاست کو تھوڑی دیر کے لیے سیٹ اسائیڈ کر دیں. ایک تو اس معاملے پہ فرمائیے گا. دوسرا یہ بھی بتائیں, ابھی جیسے ڈاکٹر نثار یہ بھی کہہ رہے تھے, شہباز شریف صاحب نے یہ کہا تھا وہ تو لڑنے کے لیے آئے تھے کورونا سے واپس, تو آپ لوگوں نے کیوں ان کو انگیج نہ کیا, اور اچھے لوگوں کو آپ نے کیوں انگیج نہ کیا کورونا کے معاملے پر, اور ہر چیز کو این آر او کی نگاہ سے کیوں دیکھا جاتا ہے؟ سب سے پہلے تو جو کورونا کے اوپر لیگ اور قانون بھی حق ہوتا ہے ہر شخص کا کہ وہ پیرول کے اوپر ریلیز ہو اگر کسی قسم کی اس طرح کی واقعہ ہو جائے تو ان کے والدین میں سے کوئی وفات پا جائے. تو یہ ایک اخلاقی طور پہ بھی حکومت نے اچھا کام کیا اور قانون کے بھی مطابق جتنی گنجائش ہے قانون پیرول پہ دینے کی کو, تو اس چیز کو میرا خیال ہے اپوزیشن ذاتی طور پر بھی اس کو درست ایسا سمجھتا ہوں. یہ اچھی بات ہے اور اس پہ کوئی ایسی بات بھی نہیں کی گئی کہ کسی کو اور میکسیمم دیا گیا ٹائم جو لمٹ تھا. اب جہاں تک کووڈ کا مسئلہ ہے, آپ کو پتہ ہے جب کووڈ کا پہلا ویو آیا تو اپوزیشن پارٹیز کہہ رہی تھیں کہ حکومت نے جو کووڈ کے انتظامات کیے ہیں یا جو اسٹریٹجی ہے اسمارٹ لاک ڈاؤن کی, یہ بالکل غلط ہے. لیکن وقت نے ثابت کیا کہ وہ اسٹریٹجی نہ صرف درست تھی بلکہ کامیاب بھی تھی, اور اس کو پوری دنیا میں اپریشیٹ کیا گیا. بلکہ بہت سارے ممالک میں ان کے جو لیڈران تھے, ان کے جو سائنٹسٹ تھے, انہوں نے یہ کہا کہ کیا دیکھیں پاکستان کو اگزامپل بنا کے اگر یہ کل کو دوبارہ آتا ہے تو پاکستان کو اگزامپل سمجھا جائے, ہمیں انہی کو فالو کرنا چاہیے. اب یہ جو دوسرا ویو آیا ہے اس میں بھی حکومت کی بڑی کلیئر کٹ پالیسی ہے, اور وہ پالیسی بالکل وہی ہے جو پہلے تھی کہ ہم اسمارٹ لاک ڈاؤن کریں گے. ہم نے معیشت کو بھی بچانا ہے کیونکہ بیلنس کرنا پڑتا ہے. جی اچھا بیرسٹر صاحب یہ بتا دیں کہ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہی اور آپ یہ بھی نہیں کر سکتے کہ آپ اس کو آگے چلاتے رہیں. جی تو اس لیے یہ بڑا ایک ضروری وقت تھا جو کہ حکومت نے پہلے بھی گزارا ہے, اب بھی گزاریں گے. بس اس سے اپوزیشن نے اس کو اپریشیٹ نہیں کیا, بلکہ جو آپ دیکھ رہے ہیں جلسے ہو رہے ہیں, میری نظر میں کئی ایک وقت آتا ہے کنسیڈریشن کو سائڈ پہ کر کے نیشنل کنسیڈریشن کو دیکھنا چاہیے. کئی بار کانفلکٹ آ جاتا ہے پولیٹیکل موٹو میں, پولیٹیکل ایجنڈا میں اور نیشنل انٹرسٹ میں, قومی مفاد میں. تو یہ ایک ایسا موقع تھا جس میں قومی مفاد کو دیکھتے ہوئے یہ جو جلسے تھے
ان کو بالکل ختم کر دینا چاہیے تھا. انتظار کرنا چاہیے تھا کہ ہم کووڈ سے ایک بار یہ مرحلہ طے کر لیں, کووڈ کو کنٹرول کر لیں, نقصان منیمم رکھیں, اور پھر بے شک دوبارہ سے پولیٹیکل ایجنڈے کو شروع کرتے اور کرتے اپنے جو جلسے تھے. بیرسٹر صاحب وہ یہ بھی تو کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کو یہ خیال جی بی الیکشنز کے بعد ہی کیوں آیا کہ جلسے جلوس روک دیں اور یہ تمام ایکٹیویٹیز نہ ہوں, کیونکہ اس سے قبل اپوزیشن شکایت کر رہے ہیں کہ آپ لوگ بھی تو تمام جی بی میں آپ لوگوں نے بھی زور و شور سے کیمپین کیا اور لوگوں کو اکٹھا کیا گیا, پھر اس کے بعد یہ اچانک یکدم خیال آیا جب جی بی الیکشنز ہو گئے. یہ کہ جی بی کے جہاں تک الیکشن تھے اس میں بھی کوشش کی گئی, کیونکہ الیکشن کا وقت تھا. یہ آپ نہیں کر سکتے کہ آپ بالکل جلسے ختم کر دیں, وہ ایک ایسا یونیک موقع تھا, لیکن کوشش کی گئی کہ اس میں ایس او پی میکسیمم طریقے سے جو ہو سکتے ہیں ان سرکمسٹانسز میں ان کو فالو کیا جائے, احتیاط کیا جائے. لیکن اب چونکہ الیکشن ختم ہو گئے ہیں اور اس وقت جو پوزیشن ہے کووڈ بڑھتا جا رہا ہے, پوری دنیا میں بڑھتا جا رہا ہے, اسمارٹ لاک ڈاؤن کی بات کر رہے ہیں, بہت سارے ممالک میں کمپلیٹ لاک ڈاؤن ہو گیا ہے. خود جو صوبائی حکومت ہے سندھ کی, انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ ہمیں لاک ڈاؤن کرنے پڑیں گے, اسکول بند ہو رہے ہیں. اس قسم کی سچویشن میں میرا خیال ہے ایک دوبارہ ری وزٹ کرنا چاہیے اپوزیشن کو اپنا ایجنڈے کو, اور نیشنل انٹرسٹ کو, قومی مفاد کو سامنے رکھتے ہوئے لوگوں کا انٹرسٹ کی جان بچانے کے لیے یہ جو اپنی ان کی جلسوں کا سلسلہ ہے اس کو ختم کرنا چاہیے. یہ میرا خیال ہے ہر ریزنیبل آدمی, ہر جو ایک مڈل گراؤنڈ والا آدمی ہے, نیوٹرل شخص ہے, وہ یہی چاہے گا, یہی دیکھنا چاہے گا کہ ہاں ہمارے لیڈران اپنی پولیٹیکل ایجنڈا کو سائڈ پہ کر کے نیشنل جب ضرورت پڑے, جب نیشن کو ضرورت پڑے, جب اس قسم کا کووڈ ٹائپ سچویشن ہو تو وہ سب کو سائڈ پہ کر کے نیشنل انٹرسٹ میں بات کریں گے. یہ سب کو امید ہے, مجھے بھی امید ہے. بڑے اچھے لوگ ہیں دونوں سائڈ پہ, ہر پارٹی میں ریزنیبل لوگ ہیں. مجھے امید ہے کہ وہ ریزنیبل لوگ جو ہیں وہ اپنی اس بات میں سکسیسفل ہوں گے کہ اپنی لیڈرشپ کو سمجھائیں اور اس چیز کو ختم کریں. تھوڑی دیر کی بات ہے, ہم انشاءاللہ جیسا ہم نے پچھلی بار سکسیڈ کیا تھا, جیسا ہم کامیاب ہوئے تھے کووڈ کے خلاف, اس بار بھی کامیاب ہو جائیں گے. جی صابر بلوچ صاحب, یہ تو تھوڑی دیر کی بات ہے, آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جلسے جلوس ضروری ہے لیکن تھوڑا صبر کر لیں, تھوڑا رک جائیں. ابھی بیرسٹر علی ظفر فرما رہے ہیں کہ دونوں طرف اچھے لوگ ہیں اور آپ سے ان کو یقین ہے اور اس بات کا کہ تمام کوئی سینٹی پریویل کرے گی اپوزیشن میں, اور آپ لوگ لارجر انٹرسٹ میں صحت عامہ کے لیے اپنے جلسے جلوس منسوخ کریں گے تھوڑے وقت کے لیے. اور دیگر یہ کہ مہنگائی کے حوالے سے بھی آج کے خیر کابینہ کے اجلاس میں مزید بات وغیرہ ہوئی ہے, یہ تمام چیزیں اپنی جگہ ہیں. لیکن کیا آپ یہ عوامی ایشوز جیسے مہنگائی وغیرہ کے معاملات ہیں, کووڈ کا معاملہ بھی تو پھر عوامی ایشو ہے نا, تو آپ اس کو ایک ہی نظر سے کیوں نہیں دیکھتے؟ آپ مہنگائی کو زیادہ ویٹیج دے رہے ہیں, آپ کووڈ کو کم ویٹیج دے رہے ہیں, اور کیا جلسے جلوس کے علاوہ کوئی اور آپشن نہیں ہے جو ہم لوگ فار دا ٹائم بینگ استعمال کر سکیں؟ دیکھیں مولانا, بات یہ ہے کہ فیصلوں کی قدر اس وقت ہوتی ہے اور فیصلے اس وقت ان کی امپورٹنس اور ان کی اہمیت ہوتی ہے اور وہ امپلیمنٹ ہوتے ہیں کہ یہ جب دونوں طرف سے ہوں. اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ فیصلے کرنے والے آپ ہیں اور آپ خود اس کے جو ہے نا اس کو فالو نہ کریں اور مجھ سے آپ یہ ایکسپیکٹ کریں کہ جی میں اس کو فالو کروں. تو یہ تو کبھی دنیا میں ہوا بھی نہیں ہے اور نہ ایسا ہوگا. اچھا, دوسری بات میں آپ کو یہ عرض کر لوں کہ آپ خود مجھے بتائیں ایک چیز کہ کیا کورونا جو پھیل گیا ہے ہمارے ملک میں وہ اپوزیشن کی جلسوں کی وجہ سے پھیل گیا ہے؟ یہ ہو سکتا ہے کہ جی فیڈرل منسٹرز جہاں پہ جا کے یعنی وہ جلسے کریں وہ تو کورونا کے پھیلنے کا باعث نہیں ہوگا, اور اگر اپوزیشن کے لوگ جا کے کر لیں اس سے کورونا یعنی پھیل سکتا ہے. تو یہ تو دیکھو نا, یہ تو اتنی کانٹراڈکٹری بات ہے اور اتنی جو ہے نا منافقت والی چیز ہے. اب ایسی چیزوں میں جب حکومت فیصلے کرتی ہے, فیصلے لیتی ہے, تو ان فیصلوں کو کون مانے گا؟ وہ صابر صاحب حکومت کہہ رہے ہیں کہ اب وہ کوئی جلسے نہیں کر رہے. ابھی جیسے میں نے بیرسٹر صاحب سے بھی یہ سوال کیا تھا, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی بی الیکشن ہو گئے. پنجاب گورنمنٹ نے جو مولانا صاحب کے جنازے کے لیے جو پرمیشن دی تھی, کوئی اتنا بڑا جلسہ کبھی ملک میں ہوا ہے جو وہاں پر جو لوگوں کی یعنی جو پریزنس تھی, اور لاہور جیسے بڑے شہر میں, تو اس سے وہ کس نے پرمیشن دیا تھا, وہ اجازت کس نے دیا تھا؟ اچھا, وہ اجازت ہے, وہ ٹھیک ہے,
اچھا لیکن اپوزیشن دیکھو میں ایک بات آپ کو کر لوں کہ مسئلہ یہ ہے کہ یہ تو دنیا میں جہاں پر بھی جس قسم کا نظام بھی ہے، جس قسم کا حکومتی نظام ہے، وہ اس میں آپ دیکھ لیں کہ گورنمنٹ ہمیشہ حکومت وقت وہ جس قسم کا فیصلہ کرنے جاتی ہے تو وہ اس کی انیشیٹو وہ خود لے لیتا ہے، وہ بتاتا ہے کہ جی میں یہ کرنے جا رہا ہوں، میں نے کیا ہے اور کر رہا ہوں، اب آپ بھی اس کو گریٹر انٹرسٹ کے لیے آپ اس کو فالو کر لیں، آپ لوگوں کو پرمیشن دے رہے ہو جو کروڑوں کی تعداد میں، لاکھوں کی تعداد میں آ کے جنازے میں آ جائیں۔ آج آپ نے اس کو کیا نام ہے وہ فرنٹیئر کے جو دو اس کے جو منسٹرز ہیں جو بگ باؤس، ان کو تو آپ لوگوں کو گالیاں گلوچ دلانے کے لیے جو ہے نا آپ نے ان کو چھٹی دی ہوئی ہے۔ اچھا اور ہم سے کو رکھتے ہیں کہ آپ ہمارا پہلے کے شیڈیول جو ہے جلسے ہیں وہ نہ کریں، ٹھیک ہے نا۔ اب ان کے پاس آج مجھے سے سی بات بتا دیں، کیا گورنمنٹ کے پاس یہ کوئی ریزن ہے، کوئی ایسی بات ہے ڈائریکٹر صاحب تشریف رکھے میں وہ بتائیں مجھے کہ کہیں وہ یہ کہتے کہ جی ہم نے یہ کیا تھا ہم نے یہ نہیں کیا اور آپ نے کیا ہے؟ صحیح ہے، یعنی اپنے لیے آپ کہہ رہے ہیں الگ تقاضے ہیں اور دوسری بات اپوزیشن کے لیے الگ تقاضے ہیں۔ ڈائریکٹر صاحب سے سوال کریں جی۔ مولانا بیوی بات یہ ہے کہ دیکھیں ابھی آپ فرما رہی تھی، ابھی ہمارے دوست بھی کہہ رہے ہیں کہ جی کہ یہ اب سیکنڈ ویو، بھائی سیکنڈ ویو وٹ ڈو یو مین بائی سیکنڈ ویو؟ بات یہ کہ دس از اے وائرس کا سیکنڈ تھرڈ ویو پرانا یہ نہیں ہوتا، جب تک کہ ایونٹ ختم نہیں ہوگا یہ آتا رہتا ہے اور ہر ایک کو پتا تھا کہ یہ آ جائے گا، لیکن کبھی آپ نے یہ چیز دیکھا کہ گورنمنٹ نے کبھی یعنی کوئی کیا میجر لیے تو ڈیجیٹل انپٹ جو ہے جو پورے ملک میں ہے یا کوئی یعنی یہ دیکھا انہوں نے کبھی کون سی انہوں نے ہیومن انٹیلیجنس کی کہ جس سے پتہ چل جائے کہ ہم کس پوزیشن میں ہیں؟ اچھا اور دوسری بات یہ کہ یہ چیزیں سب آپ جب تک کہ صوبوں کو پروونسز کو آپ جب تک کے ساتھ نہیں دیں گے آپ نہیں کر سکتے ان کو، فیڈرل گورنمنٹ کیا کر سکے گی جب تک کہ صوبے اس کے ساتھ نہیں؟ ٹھیک ہے رائٹ۔ اس پہ اور دوسری ایک سیکنڈ کے لیے بولا ایک سیکنڈ کے لیے دیکھیں میں آپ کو صرف دوسری بات یہ بتاتا ہوں کہ بھائی یہ بیماری ہے، یہ ایک وبا ہے، گورنمنٹ شوڈ نو، عمران خان شوڈ نو اٹ، دا کیبنٹ شوڈ نو اٹ کہ یہ ایک وبا ہے، پھیلی ہوئی ہے، بیماری ہے۔ اب اس کا پتہ عمران خان کو ہے، نہ اس کا پتہ بلاول صاحب کو ہے زیادہ، نہ اس کا پتہ مریم بی بی کو ہے، نہ اس کا پتہ کسی اور کو۔ یہاں کون سے آپ نے ہائی لیول پہ جو ہے میڈیکل ایکسپرٹس بٹھائے ہوئے ہیں، ان کی جو آپ نے کوئی کمیٹی بٹھائی ہوئی ہے؟ میں لوٹتی ہوں آپ کی طرف صابر صاحب، یہ تو ہم لوگ ابھی مزید ظاہر ہے بات کریں گے، ہم نے سیکنڈ سیگمنٹ پہ جب آنا ہے تو ہم لوگ سندھ حکومت کی اور آپ کے خاص طور پہ اسٹریٹجی کی ہم لوگ خاص طور پر بات کریں گے، کوآرڈینیشن کے بارے میں بھی بات کریں گے۔ میں لوٹتی ہوں، یہ تو ظاہر ہے ابھی تو ہم نے آغاز کیا ہے اس ڈیبیٹ کا، اور بیرسٹر صاحب کی طرف آپ نے کچھ سوالات بھی پن پوائنٹ بتائے ہیں، میں ان سے بھی پوچھتی ہوں ان کے بارے میں۔ لیکن طارق متین صاحب آپ کا پہلے اگر میں ویو مانگ لوں، آپ نے جو پولیٹیکل جو تمام ویو پوائنٹس ہیں آپ نے سنے، بتائیے گا اب آپ کیا سمجھتے ہیں، یہ کیا ریشنل ہے؟ اپوزیشن بار بار یہ اصرار کر رہے ہیں، آپ نے دونوں کو سنا ہے، پی ایم ایل این پیپلز پارٹی، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے لیے تقاضے اور ہیں اور حکومت اپنے لیے کچھ اور سٹینڈرڈز رکھتے ہیں، دیگر اجتماعات جو ہوتے ہیں ان کو نہیں روکا جاتا، صرف پی ڈی ایم اجتماعات کو روکا جا رہا ہے۔ دوسری طرف بیرسٹر صاحب یہ کہہ رہے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ جی مطلب اچھا سینس جو ہے وہ پریویل کرنا چاہیے اپوزیشن کے اینڈ پر بھی۔ تو اب آپ دیکھیں یہ تو ایک ایسی بڑی بحث ہے کہ ہم لوگ ایک دوسرے پر غالباً یہ بات کرتے رہیں گے اور اس کا کوئی حل نہیں نکل پائے گا۔ بالکل درست۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مونا دیکھیں یہ جو آپ نے بات کی یہ بالکل ٹھیک ہے، یہ ایک دوسرے کو بلیم کرتے رہیں گے یہ تو ہوتا رہے گا۔ حکومت کی ذمہ داری جو ہے وہ نبھائی جانی چاہیے۔ آج صداقت عباسی صاحب جو ہیں انہوں نے ایک ویڈیو پوسٹ کی ہے، اس ویڈیو میں وہ بتا رہے ہیں کہ اپنے علاقے میں حلقے میں وہ مسجد میں سوئی گیس کا میٹر لگوانے پہنچے، بڑی تعداد میں لوگ ہیں، پھولوں کی پتیاں نچھاور کر رہے ہیں، ان کا استقبال کر رہے ہیں اور کورونا ایس او پیز نہیں ہے۔ فردوسہ شقاوان صاحبہ نے گجرانوالہ میں ایک گیدرنگ تھی، اس میں وہ موجود ہیں، اس کی تصاویر آج انٹرنیٹ پر موجود ہیں، کورونا ایس او پیز نہیں ہیں۔ پی ڈی ایم جلسے کر رہی ہے، کورونا ایس او پیز نہیں ہے، پی ڈی ایم کے جلسوں میں نہیں ہے۔ اور یہ جو کہہ رہے ہیں صابر بلوچ صاحب کہ بلاول کو نہیں پتا، عمران خان صاحب کو نہیں پتا، مریم نواز شریف صاحبہ کو نہیں پتا، انہیں پتا ہے۔ جسٹس وقار سیٹھ صاحب انتقال فرما گئے، جی میاں نواز شریف صاحب نے ان سے بات کی، اس معاملے پر بات کی
اور میاں نواز شریف صاحب نے اظہار تعزیت کیا, مریم بی بی نے اظہار تعزیت کیا, ارشد وحید چودھری صاحب ہمارے دوست جرنلسٹ وفات پا گئے, اظہار تعزیت کیا گیا. تو انہیں پتا ہے, مراد علی شاہ صاحب کے بہنوئی انتقال کر گئے تھے پہلی ویو میں, ہمیں پتا ہے, یہ سب چیزیں ہمیں پتا ہیں. یہ اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں پتا تو یہ غلط بات ہے. اس میں کوئی درست حکمت عملی نہ ان کی طرف سے نہ حکومت کی طرف سے, اور دونوں جانب سے اس کو نیگلیکٹ کیا جا رہا ہے. ہاں, حکومت کی اسٹریٹجی بہت اچھی تھی, جس پر کل 25 نومبر کو ورلڈ اکنامک فورم جو ہے وہ پاکستان اسٹریٹجی ڈے منا رہا ہے, کیونکہ پاکستان نے پہلی ویو کو ون کیا تھا. جی اچھا طارق صاحب, آپ کہہ رہے ہیں اسٹریٹجی اچھی تھی, لیکن یہ بتائیں کہ اب آگے آپ کیا کہتے ہیں, مزید سختی برتی جائے, اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہوگا؟ اور یہ بھی فرمائیں کہ کورونا بھی ایک طرف ہے, دوسری طرف مہنگائی کے حوالے سے ایک بہت بڑی سیاسی بحث بھی ہے اور ایک ریئلسٹک بحث بھی ہے, تو اس کے بارے میں فرمائیں کہ یہ دو چیلنجز کو الگ الگ دیکھا جا رہا ہے یا ایک ہی ضمن میں آپ سمجھتے ہیں ان کو دیکھا جائے اور یہ دونوں فریقین اکٹھے ہوں اس پہ؟ ٹھیک, بہت ضروری کہ اکٹھے ہوں. آج میں نے اتفاق سے کچھ خریداری کا موقع تھا, میں گیا, آج میں نے لاہور میں آلو خریدے, وہ 120 روپے کلو ملے ہیں. یہ میں نے گزشتہ ہفتے 80 روپے کلو خریدے تھے. تو یہ جو حکومت دعویٰ کر رہی ہے کہ ہم واپس کنٹرول حاصل کر رہے ہیں مہنگائی پر, یہ کنٹرول ابھی نہیں ہوا ہے. اس کنٹرول سے حکومت اس وقت دور ہے, یہ ریالٹی ہے. کورونا کے معاملے میں اپوزیشن کو ساتھ دینا ہوگا, تو ساتھ دینے کا طریقہ تو یہ نہیں ہے کہ آپ ملتان میں جلسہ کر رہے ہیں, آپ لاہور میں جلسہ کر رہے ہیں, آپ مانسہرہ میں جلسہ کر رہے ہیں. ابھی آپ کے جلسوں کی ایک پوری ویو باقی ہے اور یہ جلسے مسلسل ہوتے رہیں گے, پھر لاڑکانہ میں جلسہ ہوگا. تو یہ حکومت کا ساتھ دینے کا طریقہ تو نہیں ہے جو اپوزیشن کر رہی ہے. اور مہنگائی کے معاملے پر چینی اگر ہم بات کریں, جس کا سب سے بڑا مسئلہ رہا ہے گزشتہ کچھ عرصے میں, تو وہ چینی کہیں اگر 87.5 روپے کلو مل رہی ہے, تو وہ چینی سسٹر کو اتنی سی مقدار میں دی جاتی ہے, وہاں سے وہ یوں آ کے یوں غائب ہو جاتی ہے, وہ دستیاب بہت تھوڑے لوگوں کو ہوتی ہے. یعنی جو درآمد کی چینی ہے وہ بھی غائب ہو رہی ہے, آپ یہ فرما رہے ہیں؟ جی بالکل, کیونکہ وہ آتی ہے, بہت تھوڑی مقدار میں اسٹورز کو ملتی ہے اور وہ فوراً غائب ہو جاتی ہے, وہ دستیاب نہیں ہوتی لوگوں کو. یہ کہاں جا رہی ہے طارق صاحب, آپ کا کیا اس پہ تجزیہ ہے اور کیا آپ کی فائنڈنگز ہیں؟ زمین کھا گئی, آسمان بھی کر گیا, کیونکہ یہ تو میں نے لاہور میں کچھ 4 بڑے اسٹورز پر اس پر پوری معلومات حاصل کی. یہ اگر ٹی وی کی گفتگو نہ ہوتی تو میں 4 اسٹورز کا نام بھی لے دیتا. تو معلوم یہ ہوا کہ جتنی ڈیمانڈ ہے اس سے بہت کم سپلائی ہے, اور وہ جو چینی آتی ہے وہ فوری طور پر نکل جاتی ہے. کوشش یہ ہو رہی ہے اور یہ درست ہے کہ ایک کسٹمر کو ایک جو اسپیسیفائڈ کوانٹٹی اسی میں دیا جائے. ایک حکومت کی جانب سے کوانٹٹی بتا دی گئی, یہ بعض جگہوں پر 2 کلو اور بعض جگہوں پر 1 کلو چینی دی جا رہی ہے ایک خریدار کو, لیکن یہ سپلائی بہت تھوڑی ہے. یہ جو ڈیمانڈ ہے یہ بہت زیادہ ہے. رائٹ, ٹھیک ہے ناظرین, یہ ہم نے ذرا کریکٹیولی بات کر لی ہے اپنے پہلے سیگمنٹ میں. دوسرے سیگمنٹ کی طرف بھی ہم لوگ اسی کے ساتھ رخ کریں گے اور تھوڑی سندھ کی حکمت عملی, پیپلز پارٹی کی جو صوبائی حکومت ہے سندھ میں, وہاں پر جو ایک اسٹریٹجی اپنائی جا رہی ہے کووڈ سیکنڈ ویو کے لیے, وفاق کے کمپیریزن میں وہ مزید اسٹرکٹ ہے, اور سیاسی جو نیریٹیوز ہیں ان کے ساتھ کیسے کانفلکٹ کھاتی ہوئی ہمیں نظر آ رہی ہے. بریک کے بعد اسٹے ود اس. عوام کے ووٹ کی طاقت ہے, عوامی نمائندوں کو اقتدار کے حوالوں تک پہنچا سکتی ہے, اور عوام کی خاطر کیے جانے والے فیصلوں کے ثمرات عوام تک پہنچانا ان ہی نمائندوں کا فرض ہے. انہی عوامی نمائندوں سے پوچھیں گے سوال اور کریں گے عوام کے حقوق کے تحفظ کی بات, عوامی مسائل کے حل کی بات, عوام سے عوام تک. دیکھیے ہر سوموار سے جمعرات رات 8:05 پر صرف پی ٹی وی نیوز پر. خبروں کے ہجوم میں سچ کی تلاش مشکل ضرور ہے مگر ناممکن نہیں. ملکی اور غیر ملکی حالات و واقعات کو ہم پرکھتے ہیں ہر زاویے سے اور بالآخر ڈھونڈ لاتے ہیں سچ کو جو حقائق پر مبنی ہوتا ہے. دیکھیے پروگرام سچ کے ساتھ سید انوار حسن کے ساتھ. دیکھیے ہر سوموار سے جمعرات رات 10:05 پر صرف پی ٹی وی نیوز پر. کرونا نے دوسری دفعہ ہم پہ حملہ کیا, مگر ہم بھی تیار ہیں, ڈٹ کے مقابلہ کریں گے. مقابلہ کریں گے کیسے؟ پہلے سے بھی زیادہ احتیاط کر کے. تو آئیے
एक दूसरे से मिलकर वादा करते हैं कि फेस मास्क ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करें और अपने हाथों को बार बार सैनिटाइज करें। एक दूसरे से 6 फीट का फासला रखें, ज्यादा रश वाली जगहों पर जाने से इज्तनाब करें। आइए हम सब मिलकर कोरोना को शिकस्त दें। अब एहतियात और भी ज्यादा, अब एहतियात और भी ज्यादा, अब एहतियात और भी ज्यादा, अब एहतियात और भी ज्यादा। आजादी का मतलब बेलगाम हो जाना नहीं है। आजादी का मफहूम ये नहीं है कि दूसरे लोगों और ममलकत के मफादात को नजरअंदाज करके आप जो चाहें कर गुजरें। आप पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है और पहले से कहीं ज्यादा। अब ये जरूरी है कि आप एक मुनज्जम और मुस्बत कौम की तरह काम करें। इस वक्त हम सबको चाहिए कि तामीरी जज्बा पैदा करें। फौरी खबर हो, राय या तज्जिए, डिजिटल दुनिया में आपके साथ साथ पीटीवी न्यूज की सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर बढ़ती मकबूलियत, टॉक शोज, खसूसी रिपोर्ट्स और आगाही के पैगामात की फौरी रसानी के लिए पेश पीटीवी न्यूज फेसबुक अकाउंट पर 30 लाख फॉलोअर्स मुकम्मल। हम पर एतमाद करने और जुड़े रहने पर आपका शुक्रिया। पीटीवी न्यूज, दुरुस्त हर वक्त बार वक्त। जी वेलकम बैक नाजरीन। वहीं से बात को रिज्यूम करते हुए बैरिस्टर अली जफर की तरफ भी जो सवालात उठाए थे साबिर साहब ने, वो मैं अभी रखूंगी इसी कंटिन्यूटी में। लेकिन इसमें एक इजाफी बात ये कर लेते हैं कि सिंध में जो कोविड सेकेंड वेव के लिए जो एसओपीज अपनाई जा रही हैं वो काफी स्ट्रिक्ट हैं उन एसओपीज से जो कि हमें वफाक में पीटीआई हुकूमत की तरफ से नजर आ रही हैं। सवाल मुलाहिजा कीजिएगा, वापस आते हैं। जी नाजरीन, कारोबारी जो औकात हैं वो भी कम किए गए हैं सिंध हुकूमत की तरफ से इस सेकेंड वेव से निमटने के लिए। दूसरी तरफ जो रेस्टोरेंट्स में इंडोर खाना खाना या डाइन इन जिसे कहते हैं उस पर भी पाबंदी आयद की गई है। तो लिहाजा हमें नजर आ रहा है कि सिंध हुकूमत की तरफ से, पीपल्स पार्टी की तरफ से एक बहुत मजीद स्ट्रिक्ट स्ट्रैटेजी नजर आ रही है सिंध में, बिलखुसूस कराची के लिए कि इस सेकेंड वेव से निपटा जाए। लेकिन दूसरी तरफ नाजरीन, जो जलसे जुलूस हैं या पीडीएम के तमाम जो पावर शोज हैं, अगर उन चीजों को उसी तरह से आगे बढ़ाया जा रहा है तो क्या ये दोनों चीजें एक दूसरे से मुतजाद नहीं है? ये एक तो बड़ा जरूरी सवाल है जो कि पूछा जाएगा सेकंड सेगमेंट में और हम इसके ऊपर मजीद रोशनी डालेंगे। दूसरी तरफ अपोजिशन इसके बरक्स जो बयानियां देती हुई नजर आती है और सिंध हुकूमत की तरफ से या पीपल्स पार्टी की तरफ से स्पेसिफिकली एज अ पार्टी ये बात नजर आती है। वो कहते हैं कि जी महंगाई का तूफान है और इस तरह के कुछ इशूज हैं जो अवामी नौयत के हैं, तो लिहाजा हम अपने जलसे जुलूस और अपनी तमाम सियासी सरगर्मियों को मनसूख नहीं कर सकते। आज असद उमर साहब ने मजीद कुछ रेड फ्लैग्स रेज किए हैं नाजरीन। उन्होंने कहा है कि 2 हफ्ते में हम जून की बदतरीन सतह पर या जून की जो बदतरीन पिक्चर थी कोविड के हवाले से हम उस तक पहुंच सकते हैं। और ये भी बात उन्होंने साथ साथ इजाफी की कि सियासत पर पाबंदी नहीं लगाई गई है, सिर्फ जलसे जुलूसों पर पाबंदी लगाई गई है। तो हुकूमत
अपोजिशन जो है वो इस तरह से भी अपने जो तमाम चीजें हैं उनको आगे बढ़ा सकते हैं जलसे जुलूस के बगैर, ये भी बात की जा रही है। साथ साथ ऑब्वियसली जो महंगाई का एक के हवाले से जो 2 बयानिए हैं वो भी हमारे सामने हैं। बार बार वफाकी हुकूमत सिंध हुकूमत से भी ये गिला करती हुई नजर आती है कि खास तौर पर गंदम के मामले में जो सिंध हुकूमत की तरफ से ताकीर की गई है उसकी वजह से भी दरअसल गंदम का जो क्राइसिस है वो हुआ है। हमने तारिक मतीन साहब से भी फर्स्ट हाफ में इस पे बात की है, लेकिन बैरिस्टर साहब अगर मैं आपकी तरफ रुख करूं इन तमाम सवालात के साथ, आप फरमाइएगा अभी जैसे आपने सुना तारिक मतीन साहब कह रहे थे कि चीनी दरामद हो गई, गंदम दरामद हो गई, लेकिन फिर भी अगर ये तमाम जो अजनास हैं ये फिर भी गायब हो जाए मार्केट से, तो यानी कि वो जो प्रॉब्लम है वो तो अपनी जगह मौजूद है और गालिबन वो दरामद से भी नहीं खत्म हो पा रही है। एक तो इस पे फरमा दें, और दूसरा कोविड के हवाले से आपसे साबिर बलोच साहब ये भी पहले सेगमेंट में वो गिला कर रहे थे, इवन तारिक मतीन साहब ने भी ये बात पिन पॉइंट की कि अलग अलग तकाजे नजर आते हैं। अगर सोशल गैदरिंग्स हो रही हैं हुकूमत के कुछ रहनुमाओं की तरफ से तो उनको एक अलग नौयत से देखा जा रहा है, और जो पीडीएम की जो सोशल गैदरिंग्स हैं सिर्फ उनको कोरोना की निगाह से देखा जा रहा है। जी मोना, देखें सबसे पहले हम इसको आइन की निगाह से देखते हैं सारे मसले को। सियासी सरगर्मियां करना जमहूरियत का एक हिस्सा है और हमारी आइन में बुनियादी हक है हर पॉलिटिकल पार्टी का, हर पॉलिटिकल फिगर का, बल्कि हर शख्स का कि वो जाके पॉलिटिकल सरगर्मियों में भरपूर हिस्सा ले, उसका जो मौक़िफ़ है वो पेश करे अवाम के सामने। और सबसे बेहतर तरीका इसको पेश करना अपना मौक़िफ़ जलसे जुलूस के जरिए ही होता है। उससे एक आपकी जो प्रोटेस्ट है वो भी एक तरह से जाहिर होती है और लोगों को आगाही भी होती है, लोग सुनते हैं डायरेक्टली अपने लीडरान को। इसमें तो कोई शक नहीं है कि ये एक अहम सतून है जमहूरियत का और हमारे आइन का। लेकिन आइन ही हमें बताता है कि अगर एक सिचुएशन ऐसी आ जाए कि नेशनल सिक्योरिटी, नेशनल इंटरेस्ट, लोगों की हेल्थ, लोगों की जान का खतरा हो जाए किसी चीज में, अगर कोई पेंडेमिक आ जाए, अगर कोई बीमारी आ जाए या जलसे जुलूसों से लोगों को नुकसान पहुंच सकता है, तो फिर उस सिचुएशन में आइन कहता है कि आपको आपकी जिम्मेदारी है हर पॉलिटिकल पार्टी की, या उनको राइट दी गई है कि वो इस तरह के जलसे जुलूस करें, वहाँ उनकी एक जिम्मेदारी भी है कि वो जलसे जुलूस ना करें अगर उससे कौम को या लोगों को नुकसान पहुंच सकता है। इस वक्त सिचुएशन ये है कि वाकई ही इसको कोई डिनाई नहीं कर सकता कि एक कोविड है, वो बढ़ता जा रहा है, दोबारा वेव आया है और इसको अब हम सबकी ऑब्लिगेशन है, सबकी एक जिम्मेदारी है कि हम इसको कंट्रोल करें। अब ये आपकी बिल्कुल दुरुस्त बात है कि अगर कोई हुकूमत में भी मेरी नजर में अगर हुकूमत में भी इसकी खिलाफ वर्जी करता है और जो कोविड की रिक्वायरमेंट्स हैं उनको पूरा नहीं करता, उनको भी रोकना चाहिए और इसको कोई डिफेंड नहीं कर सकता अगर कोई वायलेशन करता है, चाहे वो हुकूमत के अंदर हो चाहे वो हुकूमत के बाहर हो। वो अगर जल्द से जुलूस करता है और उसमें कोविड का ख्याल नहीं रखते तो मेरी नजर में, आइन की नजर में और एक रीजनेबल किसी भी शख्स की नजर में वो गलत है, चाहे वो अपोजिशन की तरफ से हो चाहे गवर्नमेंट की तरफ से हो, उसको नहीं होना चाहिए। तो ये कहना कि क्योंकि हुकूमत में से कुछ लोगों ने किया है, अगर किया है तो इसलिए हम भी कर सकते हैं ये जलसे जुलूस, ये गलत मेरा ख्याल है। एक यानी टू रॉन्ग डोंट मेक अ राइट वो वाली मिसाल है जी। तो ये दोनों तरफ से नहीं होना चाहिए और इसको मेरा ख्याल है इसको जरूरत है। जहां तक महंगाई का ताल्लुक है, जहां तक आपने महंगाई को लोगों के सामने लेके आना है कि बहुत महंगाई है या यूटिलिटी स्टोर में से शुगर जो है वो कम हो गई है, आपके पास बहुत सारे और फोरम्स हैं जहां आप ये चीजें बढ़ा चढ़ा के लोगों के सामने ला सकते हैं और हुकूमत उसका जवाब देने की उनकी जिम्मेदारी है कि जवाब दें, वो देगी। तो ये कहना कि नहीं ये सिर्फ हम जलसे जुलूस के जरिए कर सकते हैं, ये और स्पेशली अभी इस वक्त ये गलत है। मेरी सिर्फ दरख्वास्त ये है कि अभी क्योंकि कोविड इंक्रीज कर रहा है, जरूरत है हमें प्रिकॉशंस की जो सिंध हुकूमत कर भी रही है और फेडरल हुकूमत ने भी कहा है और इसके लिए कोऑर्डिनेशन कमेटी भी बैठी है जिसमें यही फैसले हुए हैं। कोऑर्डिनेशन कमेटी का मकसद ही ये होता है, वो भी आइन के तहत ही बनती है। बिल्कुल। तो उसके ये सारे
مسئلے ہمیں مل کے سالو کرنے ہیں اور بڑا وقت ملے گا جلسے جلوسوں کا. ایک بار یہ کووڈ ختم ہو جائے تو وقت ہی وقت ہے. آپ اس میں جتنا جلسے جلوس کرنا ہے آپ کو کوئی نہیں روکے گا, آپ کریں. تو یہ میرا ایک جواب ہے جو آپ نے 2 سوال میں سے. جی, یعنی کہ دیگر بھی آپشنز کو ایگزاسٹ کریں نا, صرف یہ اکیلا تو نہیں ہے کہ جلسے جلوس کے ذریعے. حتیٰ یہ کہ بیرسٹر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سب سے افیکٹو آپشن ہے. جی طارق صاحب آپ بتائیے گا, ایک جو آپشن ایک اور ہو سکتا ہے وہ غالباً پبلک اکاؤنٹس کمیٹی جس کی چیئرمین شپ جناب رانا تنویر کے پاس ہے, 21,000 آڈٹ پیراز وہاں پہ پینڈنگ ہیں. تو یہ بھی تو ایک بڑی اچھی واچ ڈاگ کی ایک ہے, آپ کے پاس ایک ایونیو ہے, اپوزیشن کے پاس ہے, جس کے ذریعے وہ لوگ ایک واچ ڈاگ کا کام کر سکتے ہیں, بالخصوص حکومت سے سوال پوچھ کر سکتے ہیں, پوچھ گچھ کر سکتے ہیں. اس کو ان طرح کے آپشنز کی طرف کیوں نہیں جا رہی اپوزیشن؟ میرا خیال ترجیح نہیں ہے اس اپوزیشن کو, جس میں خاص طور پر پی ایم ایل این کی میں بات کروں گا, کیونکہ یہ سربراہی بھی پی ایم ایل این کے پاس ہے, ترجیح نہیں ہے. اپوزیشن کا کام ہے, یوسف رضا گیلانی صاحب نے ایک بار کہا تھا, گورنمنٹ کو امبیرس کرنا. اپوزیشن کا کام ہے اس امبیرسمنٹ کو کرنے کے عمل میں پوائنٹ آؤٹ کرنا غلطیوں کو, اور ایک ویک اپ کال جنریٹ ہوتی ہے گورنمنٹ کے لیے. یہ ویک اپ کال عمران خان صاحب نے بڑی اچھی جنریٹ کی تھی. یہ ویک اپ کال پی ایم ایل این جنریٹ نہیں کر رہی, کیونکہ ان کی ترجیحات مختلف ہیں. آپ پی ایم ایل این کی سیاست دیکھیں تو وہ سیاست جو ہے وہ شخصیت پرستی کی سیاست ہے مسلسل, اور وہ میاں نواز شریف, مریم نواز شریف صاحبہ خاص طور پر, پھر اس کے بعد جا کر نمبر میاں شہباز شریف کا, یہ ان کے گرد ہے. ان کا مسئلہ عام آدمی کا مسئلہ نہیں ہے. آپ مجھے بتائیے کہ ان کے جلسوں میں, ان کی تقاریر میں, ان کے میڈیا سے انٹریکشن میں آپ کو کہاں نظر آتا ہے کہ ایک عام آدمی کی بات کریں؟ ایک عام آدمی کا مسئلہ, مہنگائی, بجلی, باقی مسائل آپ کو نظر نہیں آئیں گے. ان کی گفتگو میں آپ کو نظر آئے گا کہ یہ حکومت جو ہے یہ نمائندہ حکومت نہیں ہے, عمران خان ایک نمائندہ وزیر اعظم نہیں ہے, اور ایک عام آدمی کا مسئلہ آپ کو ان کی گفتگو میں نظر نہیں آئے گا. میاں نواز شریف جو ہے انہوں نے 200 پیشیاں بھگتی ہیں, کیا ہے تو بھگتی ہیں, وہ آپ کو یہیں تک محدود نظر آئیں گے. ترجیحات مختلف ہیں, اسی لیے آپ کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں ان کی نمائندگی جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی اس طرح سے جس طرح سے نظر آنی چاہیے. اچھا, پیپلز پارٹی کی کیا کیسی ترجیحات ہیں طارق صاحب, یہ بھی فرما دیں ذرا کوئکلی. اور یہ کہ جو سندھ میں وہ لوگ ایک حکمت عملی لے کے آئے ہیں, وہ اس کو کنٹری وائڈ کیوں نہیں پریکٹس کر رہے ہیں؟ اچھا, مجھے دوبارہ آپ کے سوال کا پہلا حصہ میں نے مس کر دیا. جی, صرف یہ کہ پیپلز پارٹی کی ترجیحات کیا ہیں آپ کے ویو میں؟ آپ نے نون لیگ کے بارے میں تو بات کی, آپ ان کی پیپلز پارٹی کی ترجیحات کیسی دیکھتے ہیں؟ اچھا, پیپلز پارٹی کی جو ترجیحات ہیں سینٹر میں, ان میں آپ کو نہ انٹرسٹ ہے نہ کوئی دمخم ہے. مجھے نظر نہیں آتا, کم از کم میں غلط ہو سکتا ہوں, لیکن مجھے نظر نہیں آتا, کیونکہ ان کے پاس سندھ کی حکومت ہے, سندھ کی حکومت تھی. میں کراچی سے تعلق رکھتا ہوں, کوٹری کی میری پیدائش ہے, اندرون سندھ کی پالیٹکس کو, لاڑکانہ کو, دادو کو, ان جگہوں کو میں جانتا ہوں, تو اس لیے مجھے اندازہ ہے کہ وہ وہاں انٹیکٹ ہیں. یہ جو پی ڈی ایم ہے اس میں بھی آپ کو پیپلز پارٹی کا رول جو ہے وہ افیکٹو نظر نہیں آ رہا, نہیں آئے گا آگے جا کر بھی. اچھا, یہ میری رائے ہے, اور اسی لیے جو ہے وہ ان کی ترجیحات مختلف ہیں. وہ دے آر سیٹلڈ وٹ دے ہیو گاٹ, اور وہ اس پر مطمئن ہے, سیٹسفائیڈ ہیں. جی, کوئکلی رسپونڈ کر دیں اب آپ کی طرف. یہ کیوں بات ہے کہ سندھ میں تو آپ سخت لاک ڈاؤن کر رہے ہیں لیکن پی ڈی ایم کے جلسوں میں آپ لاک ڈاؤن آبزرو نہیں کر رہے ہیں؟ اور ابھی طارق صاحب یہ بڑا انہوں نے کیٹیگوریکلی یہ فرمایا ہے کہ آپ سیٹسفائیڈ ہیں, آپ لوگ ایز سچ پی ڈی ایم کا یا اس پوری چیز کا آپ اس طرح سے حصہ نہیں ہے جس طرح سے وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں, کہ آپ لوگ مطمئن ہیں آپ کے حصے میں جو ہے؟ نہیں مونا جی, یہ پتہ نہیں طارق صاحب کیسے فرما رہے ہیں, لیکن پیپلز پارٹی ڈیفینیٹلی پی ڈی ایم کا ایک حصہ ہے اور پی ڈی ایم کے ساتھ ہیں ہم. اور آپ دیکھ رہے ہیں ہر جگہ پی ڈی ایم کے جب بھی جلسے ہوتے ہیں, سوائے ایک آدھ کے جو کوئٹہ میں ہوا تھا اس وقت چیئرمین صاحب بزی تھے وہاں بلوچستان کے الیکشنز میں, ادروائز تو ہر جگہ چیئرمین صاحب خود جا رہے ہیں وہاں پہ, خود ہی ایڈریس کر رہے ہیں, اور بالکل انہی لائن پر انہی چیزوں پہ کہ جو پی ڈی ایم فیصلہ کرتی ہے. دیکھیں یہ بڑی ایک جو ہے نا یہ عجیب سی بات ہے کہ یہ کہنا, لیکن بات بنیادی یہ ہے کہ آپ گورنمنٹ کو دیکھیں نا, آپ پی ڈی ایم کو نہ دیکھیں, آپ گورنمنٹ کو دیکھیں کہ اس میں کتنے کانٹرڈکشن ہیں, کتنی نااہلیت ہیں ان لوگوں میں, کتنا ان لوگوں میں یہ ایک یعنی ایون بلو ایوریج بھی نہیں ہے یہ لوگ,
बहुत ही जो है ना अनफॉर्चुनेटली आप जो नालायकी की एक ऐसे मकाम पे आ गए हैं पाकिस्तान में कि जहां पर आप हैरान हैं कि आप कुछ जो लोग समझ, ऐसी भी बात नहीं कि इनमें समझदार लोग नहीं है, लेकिन उनकी कोई क्षमता नहीं है इसलिए कि उनकी बात इनके प्राइम मिनिस्टर के और उसके जो सिंध में सख्त लॉकडाउन लगा रहे हैं, आप पीडीएम पे क्यों लॉकडाउन? फिर आप दो स्ट्रेटेजीज तो हैं, अगर मुख्तसरन इसका जवाब दे दें। I'll wind up on your sentence. देखो ये तो चाहिए था, मैं आपको अर्ज कर लूँ ना। देखो अभी आपने जो बात की कि ये जो नेशनल कोऑर्डिनेशन की, अच्छा उसमें अब आप देख लें जो नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी ने अब तक ऐसा कौन सा सॉलिड या ऐसा कौन सा कोई चीज फैसला किया है कि जो सिंध ने उसको न माना हो। हम तो सिंध तो यानी आप सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को देखें कि सुप्रीम कोर्ट ने इवन ये कहा है कि जी के फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट वो मिल के जो है ना एक यूनिफॉर्म पॉलिसी बना लें। राइट सर, मैं आई हैव टू वाइंड अप, मेरे पास क्योंकि वक्त जरा मुख्तसर है। नाज़रीन, थैंक यू टू ऑल द जेंटलमैन। जनाब तारिक मतीन हमारे साथ थे, साबिर बलोच साहब, बैरिस्टर सैयद अली जफर, और फर्स्ट हाफ में डॉक्टर निसार चीमा ने भी हमारा साथ दिया था। नाज़रीन, SOPs का कोविड के हवाले से ख्याल रखें, जान है तो जहान है। इंशाल्लाह हमारी तरफ से आज के लिए इतना ही, लेकिन फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।